अस्सलाम वालेकुम जुनैद भाई। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जुनैद भाई दानिश बोल रहा हूँ कराची से। एक सवाल था मेरा। जी दानिश भाई, आज तो मेरे से बड़े लोग नाराज होंगे दानिश भाई। क्यों सर? क्योंकि मैंने आज सबकी दुखती रग पर उंगली रख दी है। मेरा भी उसी से मुताल्लिक एक सवाल है। मैं समझ गया था। मैं ये पूछना चाह रहा था जुनैद भाई कि मौसीकी रूह की ग़िज़ा ऐसा सुना है हमने। अल्लाह तुम्हें हिदायत दे, मुझे भी हिदायत दे। मेरा पूरा सवाल सुन लीजिए। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ये हराम है। अच्छा जी, ये भी सही है ना? तो लेकिन जब मैं नात सुनता हूँ या कोई क़िरात सुनता हूँ उसी लय में या उसी बीट में, तो वो एक तस्कीन मिलती है, एक अंदर से एक मतलब सुकून मिलता है। तो इस क्या डिफरेंस है इसमें, ये मुझे समझाएं आप। कि एक तरफ ये भी है कि रूह की ग़िज़ा है, ऐसा तो चलो फिलोसफर्स ने कहा है। लेकिन हमारे मजहब के मुताबिक ये चीज हराम है मौसीकी। लेकिन कव्वाली या नाते सुनते हैं तो उसमें बड़ा एक सुकून मिलता है दिल को। ये क्या इसका कॉम्बिनेशन है पीछे? भाई दानिश भाई, तुम्हारा एक तो नाम जो है ना दानिश, एक तो नाम दानिश है, ठीक है, इसके मतलब है अक्लमंद के। तुम्हारा सवाल भी बहुत अक्लमंदी का सवाल है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझे तौफीक दे कि मैं आपकी जो दिल में आपकी जो तलब है उसके मुताबिक किसी न किसी दर्जे में आपको मुतमईन कर सकूं, और जो हमारे सुनने वाले हैं उनको भी मुतमईन कर सकूं। क्योंकि ये आपने दानिश भाई ऐसा सवाल किया है, ये सब सुनने वालों के दिल में। और 5 साल मेरे अंदर यही जंग चलती रही। 1997 के अंदर पहला सरोजा लगाया, 2002 में अल्लाह ने तौफीक दी कि हमेशा हमेशा के लिए इस काम को छोड़ दिया। देखो बात यह है कि हमें अल्लाह ने दिया है कुरान, हमें अल्लाह ने दिया है कुरान, और कुरान सच्ची किताब है, हमारा सबका यकीन है। नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक कि हम में से कोई इस बात के बारे में अगर सोचे भी कि यार कुरान की ये बात सही नहीं है, तो हम तो इस्लाम के दायरे से ही बाहर निकल जाते हैं। तो जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, अल्लाह फरमा रहे हैं रूह की ग़िज़ा मेरा ताल्लुक है, मुझसे दोस्ती है। अल्लाह चैलेंज दे रहे हैं, लाओ किसी और को। दिलों का इत्मीनान सिर्फ मेरे जिक्र में है, मेरे से ताल्लुक में है, मेरे कुरान के अंदर है। तो अब आप ये तो वेस्ट ने कहना शुरू कर दिया कि मौसीकी रूह की ग़िज़ा है, तो हमने भी कहना शुरू कर दिया। एक है रूह की ग़िज़ा, एक है नफ्स की ग़िज़ा। इसमें गलती ना हो, इस बात का ख्याल रखना। मौसीकी नफ्स की ग़िज़ा तो हो सकती है, रूह की ग़िज़ा नहीं है। रूह तो अल्लाह का अमर है, ये आसमानों से आया है। जैसे जिस्म मट्टी का बना हुआ मट्टी में है, तो इसकी तमाम ज़रूरियात को अल्लाह ने मट्टी में रखा है। जो कपड़े में पहनता हूं, जो खाना मैं खाता हूं, जो पानी में पीता हूं, ये सब मट्टी से निकले हुए हैं। जिस घर में मैं रह रहा हूं, ये भी मट्टी का बना हुआ है, ठीक है। रूह अल्लाह का अमर है, ये आसमानों से आई है। इसकी ग़िज़ा मट्टी में नहीं है, इसकी ग़िज़ा आसमानों में है। तो मौसीकी रूह की ग़िज़ा नहीं हो सकती। रूह की ग़िज़ा कुरान है जो आसमान से आएगा, सुन्नत नबी है, सुन्नत रसूल है जो आसमानों से आएगा, अल्लाह के अहकामात हैं जो आसमानों से आएंगे। रूह की तो सारी ग़िज़ा आसमानों से है। यही वजह है कि जब आप कुरान को सुनते हैं तो आपको एक तस्कीन मिलती है, क्योंकि रूह को आप उसकी ग़िज़ा दे देते हैं। मैंने एल्बम किया, मैं आपको पता है मैं एल्बम्स करता हूँ, मैं ये आज स्पेशली इसलिए लेकर आया आपको दिखाने के लिए। इसका नाम है हादियुल अनाम, यानी सारी की सारी कायनात का हादी, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इसको जियो ने रिलीज किया है, यह भी मेरा ख्याल है कोई हफ्ते पहले 10 दिन पहले इन्होंने इसको रिलीज किया है। इसके अंदर नात भी है, इसके अंदर हम्द भी है, इसमें इकबाल का कलाम भी है। मैंने इसमें एक कलाम किया है जिसका नाम है टीपू सुल्तान की नसीहत। अभी मैं यहां पर आने से पहले बात कर रहा था, तो इसी जियो के स्टूडियो में मुझे एक नौजवान लड़का मिल गया, और उसने ऐसी बात की कि मेरा सारा जिस्म गरमा दिया। उसने मुझसे कहा, जुनैद भाई ये जो टीपू सुल्तान की नसीहत आपने इसमें डाली है, टीपू सुल्तान के साथ जंग करते हुए मेरे अपने तकरीबन 500 रिश्तेदार शहीद हुए थे अप्रैल 1799 में, जब टीपू सुल्तान की शहादत हुई। तो अब क्या है, वो सारा कलाम करने की कोशिश की है जो कलाम आपको और मुझे अल्लाह से जोड़ेगा। यही मकसद है दुनिया में आने का। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मौसीकी सुनने से मना नहीं किया, लेकिन वो सब कुछ सुनने से मना किया है जो आपको और मुझे अल्लाह से दूर करे।
کیونکہ انسان اللہ سے جڑنے کے لیے دنیا میں آیا ہے. انسان سکھی تبھی رہ سکتا ہے جب اللہ سے جڑے, اور آنے والے وقتوں کے اندر اس وحشت کا احساس ہوگا جس وحشت سے اللہ مجھے اور آپ کو بچانا چاہتے ہیں. اب وہ تمام گناہ ہوں گے. اب اللہ سے تو دور ہو گئے نا, جب آدمی اللہ سے کٹ گیا اب انسان کے بجائے جانور بن گیا. تو جانور تو اپنی مرضی سے زندگی گزارتا ہے میرے دوستو, وہ کسی کو بڑا سمجھ کے زندگی نہیں گزارتا. اور اسلام انسان کو پابند کر کے زندگی گزرواتا ہے تاکہ اس کی بھی زندگی اچھی گزرے اور جن لوگوں کا اس سے تعلق ہے ان کی زندگی بھی اچھی گزرے. ایک بریک لیتے ہیں, اس کے بعد انشاءاللہ بات کریں گے. السلام علیکم اینڈ ویلکم بیک. یہ جو آج میں نے ٹاپک آپ کے ساتھ ڈسکس کر رہا ہوں, میں جانتا ہوں یہ بڑا اوکھا ٹاپک ہے, نہیں چھوڑی جاتی, موسیقی نہیں چھوڑی جاتی, اتنے آرام سے نہیں چھوڑی جاتی. ہمیں خود 5 سال لگ گئے. 5 سال مولوی طارق جمیل صاحب میرے پیچھے پڑھ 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 پڑھ. ادھر میں کانسرٹ کر رہا ہوتا تھا, 8-10 ہزار آدمی سامنے بیٹھا ہے. میں کانسرٹ سے جیسے ہی فارغ ہوتا تھا تو باہر مولانا کی گاڑی کھڑی ہوتی تھی, وہ لوگ مجھے مسجد میں لے جانے کے لیے تیار ہوتے تھے. تو اللہ کے فضل و کرم سے یہ موسیقی انسان کو جس گناہ کی طرف دھکیلتی ہے, اس گناہ کی طرف گرنے سے پہلے پہلے یہ نیک لوگ مجھ کو سنبھال لیتے تھے اور اپنے ساتھ مسجد لے جاتے تھے. مسجد جانے کے بعد میں گھنٹوں بیٹھ کے روتا رہتا تھا, یا اللہ میں کیا کر رہا تھا ادھر, یا اللہ آپ کتنے ناراض ہوئے ہوں گے, اس امت کی بیٹیوں کو میں کیسے نچوا رہا تھا, اس امت کے بیٹوں کے ساتھ میں کیا کر رہا تھا, یا اللہ مجھے معاف کر دے, مجھے معاف کر دے. اتنا میں روتا تھا, اتنا میں روتا تھا. آج یہ آپ سے باتیں میں شیئر کر رہا ہوں 10 سال کے بعد, اور اس لیے شیئر کر رہا ہوں کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ ہی لوگوں میں بے شمار ایسے بیٹھے ہیں جو بالکل کونے پر ہیں. ایک ہلکی سی چھلانگ لگانی ہے اور اللہ رب العزت ان کو توبہ کی توفیق دے دیں گے. ہلکی سی چھلانگ لگانی ہے. میرے عزیز دوستو, زندگی میں جب تک آہستہ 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 گناہ نہیں نکلیں گے, اس وقت تک نیکی کا زندگی میں آنا بڑا مشکل ہے. نیکی کرنا آسان ہے, گناہوں سے بچنا زیادہ مشکل ہے. تقویٰ کس کو کہتے ہیں؟ گناہوں سے بچنے کو. ہاں میرے دوستو, اپنے اندر یہ ندامت پیدا تو کر کے دیکھو. ہاں آپ دیکھیں گے, میں آپ کے سامنے سچ کہہ رہا ہوں, اللہ اس ملک کے حالات کو بدل دے گا, اللہ بدل دے گا. اللہ کو ہماری تھوڑی سی تو ندامت چاہیے. اللہ رب العزت تو بے باک آدمی سے ناراض ہوتے ہیں. وہ کتنا کریم ہے. سنو, میں قرآن کی ایک تمہارے سامنے آیت پڑھتا ہوں. غافر, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. غافر الذنب وقابل التوب شدید العقاب ذی الطول لا الہ الا هو الیہ المصیر. غافر الذنب, گناہوں کا معاف کرنے والا, وقابل التوب, توبہ کا قبول کرنے والا, شدید العقاب, ہاں زبردست سزا دینے والا, ذی الطول, لیکن بہت زیادہ عطا کرنے والا. تو یہاں اللہ نے اس آیت میں اپنی 4 جو صفات بیان کی ہیں, اس میں سے اپنی 3 صفات تو ایسی بیان کی جن کو پڑھ کے, جن کو سن کے اللہ کے بندوں کی اللہ رب العزت سے ظرف بڑھ جاتا ہے, اللہ رب العزت سے گمان اونچا ہو جاتا ہے. ایک میں یہ بتایا کہ دیکھو میں سزا بھی دیتا ہوں, اس لیے بالکل بے فکر مت ہو. تو اللہ تو غافر الذنب ہے, یا غافر الذنب اغفر لی, اے گناہوں کے معاف کرنے والے میرے گناہ معاف کر دے. یا قابل التوب اقبل توبتی, اے توبہ کی قبول کرنے والے میری توبہ کو قبول فرما. یا شدید العقاب لا تعاقبنی, اے اللہ مجھے اپنے عذاب سے بچا, مجھے عذاب نہ دینا. یا ذی الطول طلوع علی بخیر, اے عطا کرنے والے اپنی عطا کی مجھ پر بارش فرما. تو اللہ بڑے کریم ہیں. ذرا سا اللہ کو دکھانے کی ضرورت ہے کہ میرا بندہ نادم ہے اپنی غلطیوں پر, اپنی پچھلی زندگی پر. آپ 1 قدم جائیں گے, اللہ 10 قدم آئیں گے. آپ چل کے جائیں گے, اللہ دوڑ کے آئیں گے. ایک جاتے جاتے آپ کو ایک بت پرست کا قصہ سنا دوں کہ وہ کہہ رہا تھا یا صنم یا صنم یا صنم یا صنم یا صنم, ایک دم منہ سے نکل گیا یا صمد.
اللہ رب العزت کی طرف سے آواز آئی لبیک یا عبدی لبیک یا عبدی لبیک یا عبدی، میرے بندے میں حاضر میرے بندے میں حاضر۔ فرشتوں نے کہا یا اللہ غلطی سے نکلا ہے منہ سے۔ اللہ پاک نے فرمایا اس نے بولنے میں غلطی کی، ہم نے سننے میں تو غلطی نہیں کی، چلو میرا نام ہی لیا چاہے غلطی سے لیا۔ ہاں تو میرے عزیز دوستو، وہ ہماری بھی توبہ کا انتظار کر رہا ہے، پوری پاکستانی قوم کی توبہ کا انتظار کر رہا ہے۔ توبہ کرنے کا مطلب ایک بار منہ سے کہہ دو اے اللہ میری توبہ، تو توبہ کا آغاز ہو گیا۔ لیکن توبہ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اب اپنی موجودہ زندگی کو بدلنے کا عزم کر لو۔ کر لیا سب نے؟ آئیے آپ کو اپنی اس نئی البم میں سے ایک دو اشعار سناتا ہوں جو مجھے پسند ہیں۔ یہ میرے بہت عزیز دوست حسن اکبر کمال صاحب کی نعت، میرے لیے پہلے حسن بھائی نے بڑے گانے بھی لکھے، مولا انہوں نے لکھا، ہم ہیں پاکستانی ہم تو جیتیں گے، اور میرا شعیب منصور صاحب نے مجھے ان سے ملوایا، بڑا میرا ان سے تعلق، تو میں نے حسن بھائی کو پکڑا، میں نے کہا حسن بھائی میرے لیے کچھ لکھیے۔ یہ اشعار بڑے خوبصورت لکھے انہوں نے، میں یہ دو آپ کو سناتا ہوں۔ اے نبی جی ہو کرم کی ایک نظر ہم پر، اے نبی جی ہو کرم کی ایک نظر ہم پر، نور رحمت سے ہو روشن سب ہمارے گھر، اے نبی جی ہو کرم کی ایک نظر ہم پر، ہو ایک نظر ہم پر۔ کل تک کے لیے اجازت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ نور رحمت سے ہو روشن سب ہمارے گھر،